जनाब चीफ मिनिस्टर साहब, गवर्नर पख्तूनख्वा शाह फरमान, एम्बेसडर नॉन रॉन्ग परवेज़ खटक, मिनिस्टर्स, ख्वातीन और हज़रात, आज पख्तूनख्वा के लिए तो ख़ास तौर पे, लेकिन पाकिस्तान के लिए एक बड़ा खुशाइन दिन है। और मैं इसकी वजह आपको ये बताता हूँ कि इसके दो पहलू हैं। एक तो ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन इंडस्ट्रियल पार्क बन रही है और फ्यूचर पाकिस्तान का इंडस्ट्रियलाइजेशन में है। यानी अगर एक कौम की दौलत में इजाफा होना है, वेल्थ क्रिएशन होनी है, तो वो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बगैर नहीं हो सकती। और दूसरी इसकी खुशी की बात यह है कि हमारी ये जो रशिया का इकोनॉमिक जोन है, इसकी कोलैबोरेशन ये सीपैक के अंदर आता है, यानी जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का हिस्सा है। ये भी बड़ी खुशाइन चीज़ पाकिस्तान के लिए इसलिए है कि आज अगर दुनिया में जो सबसे तेज़ी से मुल्क तरक्की कर रहा है वो चाइना है, और उसकी जो तरक्की है उससे हम सबसे ज़्यादा सीख सकते हैं। जो मगरिब के मुल्कों की इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो पुरानी है और वो उससे हम रिलेट नहीं कर सकते, यानी उसकी जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है उससे पाकिस्तान इतना नहीं सीख सकता। लेकिन चाइना की सबसे रीसेंट यानी जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो पिछले 30-40 साल में चाइना इंडस्ट्रियलाइज हुआ है, और जिस तेज़ी से हुआ है इससे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मैं रशिया के इकोनॉमिक जोन के लिए एक चीफ मिनिस्टर साहब आपको पहले एक वार्निंग दे दूं। ये जो मुझे आप दिखा रहे थे कि इसमें बड़ा इंटरेस्ट है लोगों की, इसको कॉलोनाइज करने का, ज़मीनें ख़रीदने का, ये इनकी ज़मीनों को बिल्कुल बेचें ना। ये तो बड़ा अच्छा हो गया कि हमारा सेंचुरी स्टील आ चुका है, चाइनीज़ की फर्म, वो तो आ गई, लेकिन इनको लीज़ पे रखें और लीज़ पे कम पैसे पे लीज़ करें, क्योंकि जो बेचेंगे, ख़तरा ये है कि जब आप इनको ज़मीनें बेचेंगे ये फिर रियल एस्टेट बन जाती है। हमारी जो कई इंडस्ट्रियल जोन्स हैं वो रियल एस्टेट स्पेकुलेशन में चली जाती हैं। कीमतें इतनी बढ़ जाती हैं वहाँ कि वो जो इंडस्ट्री है वो वहाँ आती नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री अगर पहले इतनी महंगी ज़मीन ख़रीदेगी फिर उसके ऊपर इंडस्ट्री लगाएगी तो उसके पास नफ़ा तो नहीं बचने लगा ज़्यादा। इसलिए वो इंडस्ट्रियलाइजेशन के सामने बहुत बड़ी रुकावट है कि ये जब स्पेकुलेशन में ज़मीनें बिकनी शुरू हो जाती हैं। लिहाजा इनको लीज़ पे दें, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि सही माने में जो लोग इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं वो यहाँ आएँ, बजाय इसके कि लोग प्रॉपर्टी का वो जो सारा पाकिस्तान में स्पेकुलेशन में काम शुरू हो जाता है, यानी प्रॉपर्टी की कीमतें बढ़ती जाती हैं सिर्फ स्पेकुलेशन पे। दूसरी चीज़ जो पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, एक्सपोर्ट के लिए इंडस्ट्री लगे। हमारा मसला क्या रहा है आज तक, जब से पिछले 50 साल से, उससे पहले पाकिस्तान बड़ी तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज हो रहा था। हमारा मसला ये रहा कि हमने एक्सपोर्ट्स के ऊपर तवज्जो नहीं दी। अब जब तक आप दूसरी दुनिया को चीज़ें ज़्यादा बेचेंगी नहीं, आपकी दौलत कैसे बढ़ेगी? तो अगर आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ती तो मुल्क की दौलत तो नहीं बढ़ने लगी। और सिर्फ हम अगर अपनी अनाज बेचें, गंदम बेचें, चीनी बेचें या चावल बेचें, इससे तो पाकिस्तान अमीर नहीं होने लगा। हमारी जो औसत आमदनी है इससे तो ऊपर नहीं जाएगी। तो चाइना से जो हम सीख सकते हैं, इन्होंने जो इंडस्ट्रियलाइज किया, इन्होंने जो इंडस्ट्रियलाइजेशन थी, इन्होंने ख़ास तवज्जो अपनी एक्सपोर्ट्स पे दी। इनकी जो स्पेशल जोन्स बनी इंडस्ट्री की, वो उसमें सिर्फ शुरू में एक्सपोर्ट के लिए इन्होंने दुनिया से इंडस्ट्रीज़ को कहा कि आके यहाँ से एक्सपोर्ट करो, और उधर से इनकी डेवलपमेंट शुरू हुई। हमने कभी भी एक्सपोर्ट्स के ऊपर तवज्जो नहीं दी। तो ये जो रशिया की जो इंडस्ट्रियल स्टेट, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन बन रही है, और वो भी सीपैक के नीचे,
یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ جو آپ کی یہاں اتھارٹی بنے گی اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پریفرنس دیں، اگر زیادہ لوگ آنا چاہیں ایکسپورٹ کی انڈسٹری کو پریفرنس دیں. اور دوسری چیز کہ ون ونڈو آپریشن، کیونکہ آپ نے اب اتھارٹی بنائی ہے، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جب ایک انویسٹر آتا ہے اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں. جتنا انویسٹر کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے اتنے زیادہ انویسٹر آئیں گے. ہمارے اب تک بدقسمتی سے ہم انویسٹر فرینڈلی کنٹری نہیں رہے. ہم انویسٹرز کے لیے آسانیاں نہیں ہم نے پیدا کی. سمپل یہ لاجک یہ ہے کہ ایک انسان، میں اگر اب میرے پاس پیسہ ہے اور میں کچھ کاروبار شروع کرنا چاہتا ہوں تو میں کاروبار تو تب شروع کروں گا اور اس میں سے مجھے نفع ملے گا. میں خیرات کے لیے تو کاروبار نہیں لگاتا. تو انویسٹر ادھر آتا ہے جدھر اس کو پروفٹس ملیں. تو پروفٹس ملنے کے لیے گورنمنٹ کا کام ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور یہ جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں ان کے اندر انسینٹیوائز کریں. اس وقت چائنا کے اندر بہت ان کی انڈسٹری ہے، کیونکہ ان کی جو لیبر کی قیمتیں ہیں جو وہ اتنی اونچی بڑھتی جا رہی ہیں کہ ان کی بہت سی انڈسٹری ہیں جو اب دوسرے ملکوں میں جا رہی ہیں جدھر مزدوروں کی کم قیمت ہے، یعنی لیبر کی تنخواہیں کم ہیں. بنگلہ دیش جا رہی ہیں، ویتنام جا رہی ہیں. تو ہم پوری اب کوشش کر رہے ہیں، میری گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے کہ ہم ان کو وہی انسینٹیوز دیں تاکہ وہ بجائے ادھر جانے کے پاکستان آئیں. کیونکہ ہمارے اس وقت پاکستان ایک اٹریکٹیو جگہ بن سکتی ہے. صرف ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جب انویسٹر آتا ہے تو ہم اس کے لیے اس طرح کی آسانیاں نہیں پیدا کرتے، اس کی رکاوٹیں نہیں دور کرتے. تو وہ بھی ہماری پوری اب بورڈ آف انویسٹمنٹ کے ساتھ ہم بیٹھ کے، اور میں خود پرائم منسٹر آفس خود، اب ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ جو ایک تو انسینٹیوائز کریں تاکہ ہم اٹریکٹ کریں باہر سے بھی، اپنے لوگوں کو بھی، اپنے جو انڈسٹری لگانے والے ان کو بھی ہم اٹریکٹ کریں اور ان کو انسینٹیوائز کریں. کوئی ضرورت نہیں کہ پاکستانی جا کے اب دبئی میں بھی فیکٹریاں لگا دیتے ہیں، بنگلہ دیش بھی جا کے ملیشیا چلے جاتے ہیں. تو پاکستان میں کیوں نہیں انویسٹ کرتے؟ اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہماری ذہنیت ابھی تک یہ نہیں رہی کہ ہم انویسٹر کو اٹریکٹ کریں. اور اس کو اتنے ہم چکر دیتے ہیں، وہ کبھی اس آفس میں، کبھی فلانے آفس میں، کبھی کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے اور وہ پھر اینڈ میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو میری پوری کوشش یہ ہے کہ میری گورنمنٹ کی اب سوچ ایسی ہو کہ سب سے زیادہ بڑا وی آئی پی وہ ہے اس ملک میں جو نوکریاں پیدا کرتا ہے، جو ملک کی ایکسپورٹس بڑھاتا ہے، جو انڈسٹری سیٹ اپ کرتا ہے. اس کے لیے ہم اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اور آپ دیکھیں گے کہ جتنا اللہ نے ہمارے ملک میں نعمتیں بخشی ہیں، جو پوٹینشیل ہے، یہ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے اب اس وقت. اب یہ دیکھیں کہ ہمارے جو حالات تھے آج سے 2.5 سال پہلے، پاکستان بینکرپٹ تھا. ہمارے پاس فورن ایکسچینج ریزروز میں اتنا پیسہ نہیں تھا کہ جو ہم نے قرضوں کی قسطیں دینی تھیں، جو ہم نے باہر کی لائبلٹیز تھیں، پیمنٹس کے لیے ہمارے پاس پیسہ نہیں تھا. اور بڑی مشکلوں سے ہم نے وہ وقت گزارا. ہمارے دوست ملک، جس میں سب سے پہلے چائنا، پھر سعودی عربیہ، پھر یو اے ای، یہ اگر ہمیں اس وقت فنڈ نہ کرتے تو پاکستان تو بینکرپٹ ہو گیا تھا. ہم ڈیفالٹ کر گئے تھے اپنے جو لائبلٹیز تھی. اور ڈیفالٹ کا مطلب یہ، تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے، ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو کرنسی ہے وہ گر جاتی ہے، کیونکہ اب باہر سے انفلوز بند ہو جاتی ہیں، ڈالرز آنے کم ہو جاتے ہیں. اور جب روپیہ گرتا ہے تو جس طرح ہم نے دیکھا ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں ملک میں. ساری امپورٹس، جو بھی بجلی، تیل، پٹرول، دالیں، گھی، یہ سب مہنگا ہو جاتا ہے. تو ملک میں غربت پیدا ہو جاتی ہے. تو اللہ کا بڑا کرم ہے کہ وہ بڑے مشکل وقت سے ہم نکلے. اس کے بعد ہم نے اپنی اکانومی کو سٹیبلائز کیا اور لوگوں کو بڑی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا. عوام کے لیے، گورنمنٹ کے لیے وہ آسان ٹائم نہیں تھا. میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا وہ سب سے مشکل ٹائم تھا، وہ جو ہم نے 1.5 سال گزارے. پھر جیسے ہی اس سے نکل رہے تھے کرونا آ گیا. اور کرونا کا آپ دنیا میں دیکھیں کہ جدھر جدھر کرونا نے دنیا میں تباہی مچائی ہے، ہمیں تو ہاتھ اٹھا کے اللہ سے شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے ملک کو جس طرح ہم نکلیں کرونا سے، شاید ہی دنیا میں 3-4 ملک ہیں کہ جو پہلے مشکل حالات میں تھے اس کے باوجود کرونا سے جس طرح وہ نکلے ہیں.
اللہ نے کرم کیا، ہماری پالیسیز تھیں، NCOC کو میں خاص طور پہ وہ ہمارا تھنک ٹینک بیٹھا ہوا تھا، ہر روز جائزہ لیتا تھا، لیکن ہم نے سب سے بڑا فیصلہ یہ کیا کہ ہم نے بڑی جلدی فیصلہ کیا کہ ہم نے لاک ڈاؤن نہیں لگانا، کیونکہ لاک ڈاؤن سے غربت پیدا ہوتی ہے، غریب کچلا جاتا ہے، امیر ملکوں میں بھی غریب لاک ڈاؤن سے کچلے گئے ہیں، تو ہمارا ملک تو پہلی مشکل حالات میں تھا۔ اگر ہم جو ایک وقت پہ بہت بڑا پریشر ڈال رہے تھے کہ جی لاک ڈاؤن لگا دو، کہ FIR کاٹو گے عمران خان کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں، وہ اگر پریشر میں آ کے لاک ڈاؤن لگا دیتا تو ہمارا وہ حال ہونا تھا جو آج ہندوستان کا حال ہے، کہ نہ کرونا سے بچنا تھا، کیونکہ غریب لوگوں کو، آپ بھوکے لوگوں کو تو آپ لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے۔ آپ آدمی کو کہیں گے جی ہم آپ کو اس لیے بند کیا ہوا ہے کیونکہ بیماری نہ لگ جائے، لیکن وہ بھوک سے مر رہا ہے، وہ کتنی دیر اندر کمرے میں اپنے 4-5 بچوں سے اور فیملی سے بند رہے گا؟ وہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہندوستان میں انہوں نے کوشش کی، وہ نہیں ہوئی، تو کیسز بھی بڑھتے گئے، غربت بھی بڑھتی گئی۔ تو ہم نے جب فیصلہ کیا، اپنے لوگوں کو غربت سے بھی بچایا، اکانومی ہم نے بڑی جلدی کھول دی، کنسٹرکشن بڑی جلدی کھول دی، ہم نے اپنے ایگریکلچر کو بالکل روکا نہیں، اور ساتھ ساتھ ہم نے وہ جو سلیکٹیو جس کو کہتے ہیں سمارٹ لاک ڈاؤن، اس سے اپنے لوگوں کو بھی بچا لیا۔ اور آج اللہ کا کرم ہے کہ ہمارے سارے مخالف خود حیران پھر رہے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے کہ ایک دم تقریباً 4% گروتھ ریٹ پاکستان کی جو ابھی نظر آئی ہے، وہ سب کو، کیونکہ انہوں نے پہلے تو اتنی تنقید کی تھی کہ ملک تباہ ہو گیا، تو وہ سارے حیران بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں جی جھوٹ بول رہے ہیں، یہ 4% گروتھ ریٹ ہی نہیں ہے۔ تو میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ میں وہ کیپٹن تھا جو نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا، ہم دھاندلی سے جیتنے والے نہیں ہیں، ہم نیوٹرل امپائر سے جیتنے والے ہیں انشاءاللہ۔ یہ ایک بڑی خوشائن چیز ہے، ملک اب اس راستے پہ نکل گیا کہ آپ دیکھیں گے کہ ہماری انڈسٹری بھی بڑی تیزی، لارج سکیل مینوفیکچرنگ تیزی سے گرو کر رہی ہے۔ یہ سب سے بڑی انڈیکیٹر ہوتا ہے کہ ملک اب آگے، ملک کی دولت بڑھ رہی ہے۔ ہماری جو ایگریکلچر ہے اس کے اندر تاریخ بنی ہے، کیونکہ ہم نے کیا کیا کہ ہم نے جو سب سے بڑا فیصلہ کیا کہ جو ہمارے کسان تھے، ہم نے ان کو کہا کہ جو یہ شوگر ملز یہ ایک سال تک پیسے نہیں دیتی تھی جو کاشتکاروں کو، اور پھر یہ جو ان کو پرائس بھی ہوتا تھا، اگر 180 روپیہ پرائس فکس کیا گیا گنے کا، تو وہ 180 بھی نہیں دیتی تھی، وہ ایک ورڈ یوز کرتے ہیں کٹوتی ہوتی تھی بیچ میں سے، وہ 120 پہ ان کو کیش پہ فارغ کر دیتے تھے۔ ہماری گورنمنٹ نے ان کو کہا کہ آپ نے فوری طور پہ پیسہ بھی دینا ہے اور پوری قیمت دینی ہے۔ اس قیمت سے اور جلدی پیسے ملنے سے جو پیسہ گیا کسانوں کے پاس، انہوں نے اپنی زمینوں پہ لگایا۔ اس باری ریکارڈ پیداوار چاول کی، مکئی کی، گندم کی، گنے کی ریکارڈ پیداوار ہوئی ہے، تو ریکارڈ پیداوار اور پیسے بھی ریکارڈ ملے ہیں ان کو، اس کی وجہ سے خوشحالی آئی ہے۔ سارے دیہاتوں کے اندر ٹریکٹرز کی ریکارڈ سیل ہوئی ہے، موٹر سائیکلوں کی سیل ہوئی ہے، گاڑیوں کی سیلز ہوئی ہیں، فرٹیلائزر یعنی کھادوں کی سیل ریکارڈ ہوئی ہے۔ اس سے ہوا کیا ہے کہ سارے ملک کی اکانومی اٹھنی شروع ہو گئی اور ساتھ انڈسٹری بھی چل پڑی ہے۔ تو آگے میں اپنی قوم کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بڑا انشاءاللہ اچھا وقت آ رہا ہے۔ ہمارا ملک وہ جو بڑے مشکل وقت سے تھا، میں جو لوگوں کو کہتا رہتا تھوڑا صبر کرو، گھبرانا نہ، لوگ گھبرا جاتے تھے، کیونکہ زندگی کبھی سٹریٹ لائن میں تو جاتی نہیں ہے، اونچ نیچ ہوتی ہے زندگی میں، تو جب نیچ آتی ہے زندگی میں تو انسان کو صبر کرنا چاہیے۔ قرآن میں اللہ نے کہا ہے کہ جو انسان کی سب سے اچھی صفت اللہ کو پسند ہے، مشکل وقت میں صبر کرنا، وہ کرتا ہے جس پہ اللہ کے ایمان ہوتا ہے۔ اور پھر قرآن کی آیت ہے کہ ہر مشکل کے بعد میں آسانی پیدا کرتا ہوں، لیکن یہ ایمان والے لوگوں کے لیے۔ اور اللہ کا کرم ہے کہ اب ہمارے لیے جو بہت مشکل وقت تھا وہ نکل گیا۔ جو میں اپنی قوم کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں، جو اب خطرہ ہے ایک، وہ خطرہ یہ ہے کہ جیسے جیسے اب ہماری اکانومی بڑھتی جا رہی ہے، پریشر اب پڑے گا ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ کے اوپر۔ کرنٹ اکاؤنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ڈالر ملک میں کتنے آ رہے ہیں اور ڈالر ملک سے باہر کتنے جا رہے ہیں۔ ابھی تک جو پچھلے 8-10 مہینے میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ، جو جب ہمیں ملی تھی گورنمنٹ 2.5 سال پہلے، 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ ہمیں ملا تھا۔ اب
पिछले 10 महीने से जो हमारा करंट अकाउंट है वो सरप्लस पे है। तो हमारे मुल्क में ज़्यादा डॉलर्स आ रहे हैं बनिस्बत बाहर जाने की, जिसकी वजह से हमारा रुपया, ये भी पाकिस्तान में तारीख पे बड़ा कम हुआ कि पिछले कितने महीने में हमारा रुपया मजबूत होता गया है। और हम कोई मार्केट के अंदर अपने पैसे नहीं, डॉलर नहीं फेंके, खुद ही मार्केट फोर्सेस से मजबूत होता गया है। इसका मतलब हमारे रिजर्व्स बढ़ते गए हैं। तो मुल्क इस वक्त ठीक जगह पे खड़ा है। लेकिन ख़तरा ये है कि जैसे जैसे हमारी इकॉनमी ग्रो करेगी तो हमें इंपोर्ट्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, हमें मशीनें बाहर से ज़्यादा बुलानी पड़ेंगी। जब तक हमारे मुल्क खुद ये चीज़ें नहीं बनाता, तो ख़तरा ये है कि हमारी जैसी जैसी इकॉनमी ग्रो कर रही है, हमारी करंट अकाउंट के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, हमारे मुल्क से ज़्यादा डॉलर्स बाहर जाना शुरू हो जाएंगे बनिस्बत अंदर आने के। इससे हमने अब बचना है। अभी तक तो हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने वो काम किया है जो कभी पाकिस्तान की तारीख में पहले नहीं किया। रिकॉर्ड रेमिटेंसेस भेजी है उन्होंने हमें, वो पैसा भेजा है जिसकी वजह से बहुत बड़ी वजह कि हमारा रुपया मजबूत है। तो इंशाअल्लाह हम जो अब प्लानिंग कर रहे हैं कि जिसको कहते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ, कि हम जब अब अपने मुल्क को आगे बढ़ाएंगे तो साथ साथ हमने इसके ऊपर नज़र रखनी है कि हमें फिर कभी IMF के पास ना जाना पड़े। IMF के पास हमें इसलिए जाना पड़ता है कि जब हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट में चला जाता है, खसारे में चला जाता है, डॉलर्स की कमी हो जाती है, रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ जाता है, लिहाजा हमें फिर IMF के पास जाके उनसे पैसे मांगने पड़ते हैं। तो हम अब जिस तरह जा रहे हैं, हमारी कोशिश है कि ये और इस तरह की जो रशिया का इकोनॉमिक जोन है, इससे एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ेंगी। तो हमने वो पीरियड जब तक हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ती नहीं है, उस सतह पे हमने पूरी कोशिश करनी है कि हमने हर तरह और ज़्यादातर हम रेमिटेंसेस ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, और हम उनको इंसेंटिवाइज करेंगे कि बैंकों के थ्रू वो अपना पैसा भेजें। उससे ये होगा कि जब तक हमारी एक्सपोर्ट्स, जिस तरह ये रशिया का और भी हमने इकोनॉमिक जोन जो CPEC के बीच में बनाए हुए हैं, अब जो अगला फेज़ CPEC का है वो ये इंडस्ट्रियल जोन्स का है। पहले तो कनेक्टिविटी थी और पावर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट थी, अब इन्वेस्टमेंट आ गई है ये इसके अंदर जो इंडस्ट्रियल जोन्स हैं, और इंडस्ट्रियल जोन से इंशाल्लाह एक्सपोर्ट शुरू होगी। और एक्सपोर्ट से फिर हम बच जाएंगे कि जो हर थोड़ी देर के बाद जब हम ऊपर जाने लगते हैं, हमारा करंट अकाउंट खसारे में चला जाता है, फिर ब्रेक लग जाती है, फिर हमें पैसे मांगने पड़ते हैं। तो इंशाल्लाह इन इंडस्ट्रियल जोन से हम इतनी ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे कि हमें फिर इस ट्रैप में ना फंसना पड़े। आखिर में मैं फिर से महमूद खान आपको और आपकी टीम को सबको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि आपने बड़ी तेज़ काम किया इस पे यहाँ पहुँचने के लिए। और मुझे पूरा इस चीज़ का इल्म है कि हमारे मुल्क में अभी आदत नहीं है कि हम इंडस्ट्री को सपोर्ट करें और कैसे हम उसको इंसेंटिवाइज़ करें, तो अभी भी हम रुकावटें डाल देते हैं। तो जो भी आपको रुकावटें आएंगी इसमें, आपने प्लीज़ मुझे आगाह करना है, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम अब पूरी फेडरल गवर्नमेंट का मकसद ही ये है कि हम अपने मुल्क में इंडस्ट्री प्रमोट करें, और ये हर जो भी आपको मसले आएंगे हमारे से इसमें रशाकई में, जिधर भी आप फंसेंगे आप हमें बताएंगे, और इंशाल्लाह आपकी सारी हम रुकावटें दूर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।